अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़ का ईद स्पेशल। मैं हूं यशवीन जमाल। आप सबको, सभी देखने वालों को नुक्ता एतराज़ के पाकिस्तान टेलीविज़न के बहुत बहुत ईद मुबारक। और आज जैसा कि आप जानते हैं कि स्पेशल ट्रांसमिशंस हो रही हैं, स्पेशल प्रोग्राम्स हो रहे हैं ईद के हवाले से। बड़ी ईद है, ईद उल अज़हा है, ईद कुर्बान है। और जब हम बात करते हैं इस ईद की, तो मैं हमेशा कहती होती हूँ कि छोटी ईद जो है वो ज़्यादा फेस्टिविटी बेस्ड होती है, कि आप दोस्तों के साथ मिल रहे हैं, फैमिली के पास जा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। क्योंकि उस ईद के लिए कहा जाता है कि आपने एक पूरा महीना अपने नफ्स की कुर्बानी दी होती है, उसके अगेंस्ट जाके आप पूरा महीना रमज़ान का गुजारते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, और उसके बाद फिर आपको इनाम के तौर पर वो ईद का दिन जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से अता किया जाता है। लेकिन इस ईद की अगर बात करें तो इस ईद में मुझे लगता है कि शायद सुबह के वक्त एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। इट्स नॉट लाइक जैसे छोटी ईद पे आपने सुबह उठ के सिर्फ तैयार होना होता है, कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम देना होता है, गोश्त की डिस्ट्रीब्यूशन का पूरा मरहला है। और फिर अगर आप मर्द हजरात से पूछे तो मेरा ख्याल है वो ये भी कहेंगे कि कसाई ढूंढना जो है वो सबसे बड़ा टास्क होता है आज के दिन की अगर हम बात करें तो। कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा जो हमारे साथ मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं उनको आप लोग डिफरेंट औकात में टेलीविजन स्क्रीन्स पर देखते रहते हैं, कुछ अपना प्रोग्राम होस्ट करते हैं, कुछ हमारे प्रोग्राम्स में एज गेस्ट आते हैं। उनके ईद के दिन की रूटीन क्या है, ईदें कैसे गुजारते हैं। एंड एट द सेम टाइम इन सभी प्रोग्राम्स में मैंने कोशिश की है कि हम कुछ थोड़े से फन सेगमेंट्स भी करें, सिवाय बजाय इसके कि खाली यही पूछा जाए कि ईद कैसी गुजारी जाती है। जो मेहमान शख्सियात मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप इनको देखते रहते हैं अपने प्रोग्राम्स में जैसे मैंने कहा। और जो पहली शख्सियत मेरे साथ यहाँ पर बैठी हैं सीनियर सियासतदान है, और इन्हें बहुत ही सीरियस मूड में और सीरियस टोन में आप हमारे प्रोग्राम्स में देखते हैं, और काउंटर करते हुए अपने जो पॉलिटिकल मुखालफीन हैं उनको। तो आज जो है वो थोड़ा सा इन्हें हम भी काउंटर करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ फॉर्मर सेनेटर सेहर कामरान साहिबा मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका सेहर। ईद मुबारक। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। थैंक यू सो मच। आपको सब देखने सुनने वालों को बहुत दिली ईद मुबारक। हाँ, वो जैसे मैंने कहा कि आज हम कोशिश करेंगे कि हम ईद की बातें करें। आज हम कोशिश करेंगे कि हार्डकोर पॉलिटिक्स आज कोशिश करेंगे कि नुक्ता एतराज ना उठाए। आज वो देखूंगी, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है हमेशा नुक्ता एतराज उठाते हैं, देखते हैं मैं कितना हट सकती हूँ अपनी उस आदत से। उनके साथ तशरीफ रखी हुई हैं। अब हम बात करें अगर खवातीन की शॉपिंग और मेरा ख्याल है खवातीन, ये दोनों चीज़ें जो है ना दे गो साइड बाय साइड। और आजकल तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी हो गया है, कपड़े लेने की ऑप्शन भी बहुत ज़्यादा हो गई हैं। लेकिन इस पूरे कंपटीशन के अंदर भी बहुत अच्छा काम कर रही हैं। ड्रेस डिजाइनर है नाजिया सुल्तान साहिबा हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ईद मुबारक आपको। ईद मुबारक आपको। थैंक यू फॉर टेकिंग टाइम आउट। मेरे साथ एक बहुत ही खूबसूरत शख्सियत इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। और जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि हम जब प्रोग्रामिंग की बात करते हैं, टेलीविजन के आगाज़ की बात करते हैं, तो सुबह सुबह जो आगाज़ होता है वो मॉर्निंग शो से हमारी ट्रांसमिशंस का आगाज़ हुआ करता है। और एक ऐसी ही शख्सियत मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है जो कि अपना एक मॉर्निंग शो होस्ट कर रही हैं और अपने चैनल पे सुबह सुबह बहुत ही खूबसूरत आगाज़ करती हैं वहाँ की ट्रांसमिशन का। सोनिया लोधी ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू सो मच इतना खूबसूरत इंट्रोडक्शन देने के लिए। नहीं, थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला ईद के दिन। बहुत बहुत ईद मुबारक आपको। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। आपको भी ईद मुबारक और हाजरीन और नाजरीन को भी ईद मुबारक। और सोनिया के साथ जो है ना वो तो बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत तशरीफ रखी हुई हैं, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। और मैं उन्हें कहती होती हूँ कि हमारे पीटीवी के जो है वो सुपरस्टार हैं। और अगर हम बात करें, आप न्यूज़ एंकरिंग की बात करें, आप प्रोग्राम एंकरिंग की बात करें, अच्छा प्रोग्राम एंकरिंग के अंदर भी आप स्पोर्ट्स की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, फॉरेन अफेयर्स की बात करें, पॉलिटिक्स की बात करें, हर चीज़ पे एक्सपर्टीज़ हासिल है। हमारे साथ उमर खालिद भट्ट मौजूद है। ईद मुबारक याशवीन। आपको भी बहुत बहुत आप बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू। वो तो इतना अच्छा मैंने इंट्रो दिया है, अब अगर ये भी ना कहते कि मैं प्यारी लग रही हूँ तो कहाँ जाना था ये बताओ। नहीं, वाकई इंट्रो तो आपने बहुत अच्छा दिया है और मैं शायद इस लायक नहीं हूँ, लेकिन फिर भी बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत बहुत ईद मुबारक आपको और आपके घर वालों को। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट। क्या करते हैं वैसे पीटीवी, आपको छोड़ता है ईद मनाने के लिए सुबह सुबह? नहीं छोड़ता, 14 अगस्त को नहीं छोड़ता, न्यू ईयर पे नहीं छोड़ता, ईद पे नहीं छोड़ता। कभी ईद के दिन कोई खास कोई ऐसा मौका जब कोई ट्रांसमिशन करनी पड़ जाए तो बस। अब आपको पता है टीवी के साथ वैसे कोई भी टीवी जो है अपने एंकर को नहीं छोड़ता। मुंसलिक होते हैं तो यू नो दिस इज इट्स अ गिव एंड टेक, कि भाई आपको किसी भी वक्त बुलाया जा सकता है, रात के वक्त, दिन के वक्त, कोई इमरजेंसी हो जाए तो आप हर वक्त एक तरह से स्टैंड बाय पर ही रहते हैं। हाँ, हम लोग वो मैं कहती होती हूँ, मेरी सिस्टर इन लॉज दोनों डॉक्टर्स हैं, तो मैं उनको कहती हूँ जैसी आपकी कॉल्स होती है ना वैसे हमारी भी कॉल्स होती है। हम भी हर वक्त स्टैंड बाय पे होते हैं, कभी भी ऑफिस से कॉल आ जाएगी इमरजेंसी के भागे। देखिए ना याशवीन, मैंने मेडिसिन की तो उसके बाद मैं समझ रहा कि शायद वो वाली कॉल्स नहीं आएंगी, लेकिन टीवी में आते हुए भी वो वाली कॉल्स उसी तरह से आती हैं। उसी तरह से आती है, बिल्कुल आती है। अच्छा सर, को छुट्टी ना मिली जिसने काम जिसने सबक याद किया। हम तो 2-3 ऐसे हैं जिन्होंने सबक याद किया। बोला था कि सबक की बात नहीं थी, काम की बात थी। तो अच्छा सर, जैसे मैं अपनी ईद की बात करूं, हमारा तो एक वर्क रिक्वायरमेंट तो साथ साथ चलती है, लेकिन सियासतदानों के लिए कहते हैं कि उनकी ईद भी जो है ना वो, क्योंकि वो पब्लिक डोमेन में है तो ईद भी शायद उनकी अपनी नहीं है। आप
कोशिश करती हैं कि ईद को अपना ही रखें या वो होती है पब्लिक डोमेन? नहीं, बिल्कुल अपनी तो नहीं होती, अपनी होती ऐसी है कि सब अपनों को साथ लेके चलें। तो जो आपके इर्द गिर्द है, जो आपके वोटर्स हैं, जो आपके सपोर्टर्स हैं, वो भी आपकी फैमिली होते हैं, तो उनके साथ भी ताल्लुक जो है बड़ा खूबसूरत होता है, तो उस ताल्लुक को निभाना होता है। हाँ। तो नहीं तो फिर क्या ईद के दिन की क्या मसरूफियत होती है? देखिए ईद के दिन यहाँ तो ऐसे ही है कि ज़ाहिर बात है कि कुछ मिलना जुलना आने जाने वाले रहते हैं, लेकिन इसके साथ मैं समझती हूँ जो सबसे मेरी ज़्यादा मसरूफियत होती है, क्योंकि आई ऑल्सो टेक केयर ऑफ माई विलेज, माई एग्रीकल्चर लैंड, तो वहाँ से ये होता है कि सबसे ज़्यादा मतलब मैंने कोशिश भी ये की है कि ज़्यादा जो कुर्बानी फैमिली की है वो वहीं पर हो। हाँ। फिर उन लोगों से रब्ता रखना, एक एक को फ़ोन करना, एक एक से बात करना। कुर्बानी के पूरे प्रोसेस में कोई हिस्सा लेती है? बिकॉज आई नो योर हस्बैंड इज नॉट हियर, तो आपने काफी सारा काम खुद करना होता है। हाँ नहीं, मैं पकाने वाला काम मैं करती हूँ भाई। अच्छा। बस पकाना, आई लव टू पार्टी। मैं अपने हर प्रोग्राम में पार्टी पक्की करी हूँ, जिसको पकाने का शौक है प्रोग्राम के बाद में। साहिबा जो है पुलाव बहुत अच्छा बनाती हैं, वो हमेशा ये बात कहती हैं। मैंने क्यों नहीं खाया आज तक? आई मीन आई नोन हर फॉर इयर्स। वो बहुत अच्छा पुलाव बनाती हैं। बट आई लव टू कुक, अच्छा। और जो है ना बस वो मेरी एक वो कहते हैं हॉबी भी है, एंड आई लव टू कुक। तो मेरा जो है वो फोकस जो है कुकिंग पे होता है, और आपको पता है सबके दिलों को जो रास्ता जो है ना ज्यादा अच्छा, आपने वो वाला फॉर्मूला रखा हुआ है, मियां के लिए भी होता है ना, दिल का रास्ता मैदे से होके जाता है। मैंने बनाया ही रास्ता ऐसे था, बनाया ही ऐसे था। अच्छा, वो दो तरह के लोग, एक जो गाना गा सकते हैं और दूसरा जिनकी कुकिंग हॉबी होती है। मैं उनसे बड़ी इंप्रेस होती हूँ, क्योंकि कुकिंग हॉबी कैसे होती है? मतलब देखे ना, बड़ा मुश्किल काम है। मेरे हस्बैंड को खाने का शौक है और आपको मुझे बनाने का बड़ा शौक है, तो देखे ना क्या कनेक्टिविटी है। मेरे हस्बैंड को भी खाने का शौक है, लेकिन पका के मैं कुछ नहीं देती। मतलब मैंने ऐसा कोई मजाक नहीं, देखिए कनेक्टिविटी ऐसी है कि ईद पे ही केम स्पेशली, क्योंकि he would be missing like otherwise जो मेरी कुकिंग है उसको। सोनिया, कितनी ईद के प्रोग्राम्स किए हैं आपने वैसे? ईद पर तो अपने शोज से हम लाइव शो करते हैं, उसके बाद जी भागते हैं और रिकॉर्डिंग के लिए चेंज करना, फिर गेस्ट अरेंज करना। माशाल्लाह गेस्ट भी हमारे बैक टू बैक, हमने ज़्यादा गेस्ट रखे हुए थे जी, क्योंकि प्रोग्राम बड़ा था। तो बस वो हमने एक टाइम आया, हमने अश्विन 13 आवर्स काम किया है नॉन स्टॉप, 13 आवर्स। और जब मैं घर गई हूँ उस वक्त तक तो मैं आई वाज ओके, लाइक कि हाँ काम है काम। क्रैश आप घर जाके करते हैं? क्रैश आप घर जाके जब बिस्तर नजर आता है उसके बाद आप क्रैश करते हैं, तो वो वाला जरा हैक्टिक था, अदरवाइज तो एंजॉय करते हैं। और फिर हम जैसे दोस्त भी नहीं छोड़ते हैं, उनके शोज पे भी जाना पड़ता है। ये ईद की ना बड़ी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी मुझे लगता है मीडिया वालों की होगी कि अपनी रिकॉर्डिंग्स करें, फिर किसी दोस्त के प्रोग्राम में जाएं, फिर दूसरे दोस्त के प्रोग्राम में जाएं। ऐसे वो मैं आपको बता रही थी, लास्ट ईयर यही हुआ था कि मैंने एक ही जोड़े में 3-4 शोज किए, क्योंकि मेरे पास टाइम ही नहीं था, और बस आप एक शो में गए दूसरे शो में गए। लेकिन यही खूबसूरती है ईद की असल में, जब ईद का दिन होता है तो आप अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्त यारों के साथ मनाते हैं, क्योंकि सारा साल हम सब लोग इतना मसरूफ रहते हैं, कहाँ किसी के पास वक्त मिलता है। और मीडिया के थ्रू तमाम मीडिया के दोस्तों के प्रोग्राम्स में जाकर भी उनके साथ एक मुलाकात हो जाती है, मुलाकात हो जाती है, नहीं मिलता। और ये ईद के प्रोग्राम एक्चुअली हमारी गेट टुगेदर का बहाना बन जाता है। एब्सोल्युटली ऐसे ही है। बारबेक्यू पे करना चाहिए ना मीडिया वालों को। मैं बताती हूँ, हवा कैसे आप निकालेंगे? जैसे ही रिकॉर्डिंग खत्म होती है ना, हम अपने फोन बंद करके गायब हो जाते हैं। जब गेस्ट को बुलाएं तो कम से कम बारबेक्यू तो होना चाहिए। नहीं, अब तो बारबेक्यू मैंने आपसे पक्का करना है। ये कैसे हुआ कि सोनिया ने पुलाव खाया और मैंने नहीं खाया? ये तो मतलब ये तो मसला हो गया। यहाँ से सीधा मेरी तरफ है। चले सारे से सब तैयार हैं, हम लोग चलते हैं यहाँ से। नाज़िया, ईद से पहले तो बड़ा अच्छा टाइम नहीं है आपके लिए? तो मतलब एज अ बिजनेस पर्सन, आई मीन दैट्स द टाइम जो पीक आता होगा। तो क्या एक तो ईद से पहले की रूटीन क्या होती है और ईद कैसे गुजारते हैं? ईद से पहले की तो वही टेलर्स के और ये सारी चीजें हो रही होती है। ईद पे तो फिर यही होता है कि बस सो जाए। ईद सो के गुजारे? नहीं, अभी पहले हो जाता था, लेकिन सिंस आई हैव किड्स नाउ तो अब वो सोने नहीं देते। प्लस वो थोड़ा सा मुझे गोश्त से थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वो मुझसे देखा नहीं जाता, तो उसका थोड़ा सा होता है, अभी करना पड़ता है ऑब्वियसली। So basically you're not fond of eating meat? नो ये कुछ ये बड़ी ईद पे बहुत से घरों में ये प्रॉब्लम होता है कि खवातीन दे डोंट वांट टू हैंडल। हाँ, मुझे थोड़ा सा वो बड़ी ईद पे ही होता है कि वो ब्लड और वो सारी चीजें देख के ना मैं थोड़ी सी टर्न ऑफ हो जाती हूँ, तो इस वजह से आई स्टे साइड पे ईद वाले दिन ना। छोटी ईद पे बहुत मजा करते हैं। हाँ, छोटी ईद पे छोटी वो तो मैंने इंट्रोडक्शन में भी कहा ना कि छोटी ईद थोड़ी और तरह की लाइट होती है, इसमें रिस्पांसिबिलिटी ज्यादा है। ज्यादा लोग कपड़े भी उस तरह के बनाते नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली इट्स ऑल अबाउट मीट। उसके बाद बिजनेस सीक्रेट्स भी बता रही है कि बिजनेस का हल्का होता है। लेकिन इस बड़ी ईद के बाद स्पेशली शादियां बहुत ज्यादा होती हैं। शादियों का मुहर्रम शुरू होने वाले होते हैं, पहले वो जो एक महीने का वो एक महीने का टाइम, उसमें शादियां, जो सीजन अब यहाँ कवर नहीं करती वो शादी सीजन वो शादी में जाते हैं। यूजुअली लोग शादी के कपड़े बनवा लेते हैं, सिंस अभी ईद भी गर्मियों में आ रही है तो अभी इतने ज्यादा वो होता भी नहीं है, वो थोड़े लाइटर और उस तरह के कपड़ों की तरफ। तो यही है कि सब शादियों की वो चीजें। तो जनरली ईद इस्लामाबाद में ही गुजरती है या? जी
बच्चों के साथ? बच्चों के कितने साथ। छोटे हैं बच्चे आपके? आई हैव 2 sons, एक 7.5 है और एक 5.5 है। अच्छा, अब लड़कों के साथ भी मुझे लगता है शायद ईद लड़कों की एनर्जी इतनी है, मेरा एक ही बेटा है बट आई नो कि चैनलाइज करना बहुत मुश्किल है। और अभी तो छुट्टियां हैं तो बस रात को भी लेट सोना है और सुबह भी बस उठ के मामा मामा उठे उठे। ये मैं अपने बच्चों को नहीं करने देती। अच्छा, रात नहीं बैठना है। मैं उनको कहती हूँ मेरा जो मी टाइम है ना वो तो मैं कॉम्प्रोमाइज करूंगी। I have to go to bed on time ताकि मैं बैठ के अपना नेटफ्लिक्स देखूं और जो मेरा दिल चाहता है। और वैसे ये वाली ईद ना लड़कों की ज्यादा होती है, लड़के मेरे ख्याल से इस ईद पे जैसे वो छोटी ईद अल्लाह मियां ने बैलेंस किया हुआ है ना, छोटी ईद लड़कियों को दे दी है, बड़ी ईद लड़कों को दे दी है। उमर आर यू मीट लवर? कुछ लोग होते हैं ना उनको होता है चिकन खानी है या मीट लवर, और मैंने सैक्रिफाइस में भी हिस्सा लिया हुआ है, कुर्बानी में भी हिस्सा लेता हूँ नॉर्मली, इफ नॉट डायरेक्टली इनडायरेक्टली, लेकिन ये है कि ये मैं करता हूँ। नहीं, सिंस इन सबने डिक्लेयर कर दिया कि ये मर्दों की ईद होती है, डू यू टेक पार्ट इन द प्रोसेस योरसेल्फ के खुद जाना है जानवर लेना है? फिर जानवर लेने का प्रोसेस तो हम वैसे भी ऑलरेडी नो, पहले से बिफोर हैंड हम सिलेक्ट कर लेते हैं कि कौन सा जानवर लेना। नॉर्मली हम गाय ले लेते हैं और उसके मुख्तलिफ हिस्से बिटवीन कजन्स, फिर मेरे वालदैन के दोनों का जिनकी डेथ हो चुकी है तो दोनों के लिए हम अलग अलग हिस्सा उसी में डाल देते हैं। फिर हर बहन भाई का हिस्सा होता है, फिर एक दो कजन्स एंटर, तो इट्स मोर ऑफ अ फैमिली थिंग। हम एक ले लेते हैं एंड देन वी सैक्रिफाइस इट, और उसके बाद देन वी डिस्ट्रीब्यूट इट इवनली अमंग्स जो भी आपके नेबर्स हैं, साथ में रहते हैं, जो डिजर्विंग हैं, गरीबों में फिर जाके दिन में जाके पैकेट बना के फिर जो भी आपको नजर आए रास्ते में। उस प्रोसेस में आपकी जिम्मेदारी क्या है? कसाई ढूंढना मैंने सुना है सबसे मुश्किल काम होता है। आसान काम है, पता है आप कसाई आपको पता है बुक हो जाते हैं ना बहुत पहले से, हफ्ता 2 हफ्ता पहले से उनकी बुकिंग होती है, आप पहले ही नहीं वो ओवर बुक्ड होते हैं। और मैंने सुना है जो अक्सर घरों में मर्दों का रोना होता है कि वो आते हैं, वो कुर्बानी करके जानवर लटका के चले जाते हैं, दे डोंट कम बैक द होल डे। नहीं, अब तो असिस्टेंट्स हैं, आप भूल गई, असिस्टेंट्स हैं, वो मेन कुर्बानी करते हैं, बाकी उनके असिस्टेंट्स हैं, इंटर्नीज रखे हुए हैं, बाकी उनके असिस्टेंट्स हैं जो बाकी काम खत्म करते हैं। और फिर वो एक कुर्बानी करते हैं, कहते हैं अच्छा जी हम अगले पे जा रहे हैं, हम 2 घंटे के बाद दोबारा आएंगे अगर काम खत्म हो गया। मॉडल है, बस ज़बा करते जाएं ये और तो उसके बहुत बाद अच्छा है, मतलब हम भी कर सकते हैं ना, हम भी अपने नीचे इंटर्नीज रख लें। बहुत अच्छा बिजनेस है, इट्स अ होल बिजनेस। जो है ना कुर्बानी जो है ना ऐसी जगह पे हो कि घर पे अलाइशे ना आए, तो एग्जैक्टली जो है वो वहाँ पर तो बहुत अच्छा सिस्टम था। यहाँ पर ये है कि वो एक यहाँ पे मैं खुद गाय पे हिस्सा डालती हूँ, लेकिन बाकी जो है जैसे मेरे हस्बैंड का है, बाकी फैमिली के हैं, तो वो सब जो है ना गोट में वहाँ पर होते हैं, ताकि जो है जो वहाँ पे आपके जो हारी हैं वो सब लाइक उनको भी गोश्त मिल जाए। तो बकरे वहाँ पे ले लेते हैं, और जो है जो गाय में मैं हिस्सा यहाँ डाल देती हूँ ताकि साफ सुथरा एक चीज आ जाए। उसके बाद देन लाइक द ओनली थिंग इज बट जो डिस्ट्रीब्यूशन का वो काम है वो खुद करती है। अच्छा हाँ, डिस्ट्रीब्यूशन का ये है कि एग्जैक्टली आई थिंक जो मेरा स्टाफ है वो भी बहुत लाइक इतने अरसे से मेरे साथ है कि दे लाइक स्पेशली जो ड्राइवर है वो अब्बू के साथ भी था, तो उसको जो है ना वो बहुत चीज़ें अच्छे से मालूम है, तो वे फेयरली वी डिस्ट्रीब्यूट। और उसमें मुझे खुद इतना अकेले होने पे इतना रखना भी नहीं होता, तो कोशिश ये होता है कि एग्जैक्टली टाइमली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। बिल्कुल ठीक है। नहीं तो वैसे नाज़रीन ने तो बता दिया कि उस प्रोसेस में कुकिंग में इंटरेस्ट है, जब आ जाता है तब कुछ पका के देती है या पकाती भी नहीं? मैं कढ़ाई बना लेती हूँ बहुत अच्छी, मटन की यूजुअली मैं बनाती हूँ, लेकिन उसके अलावा कुकिंग में मुझे इतना कोई शौक भी नहीं। कुकिंग में नहीं आप बड़े खुल के बताएं, मैं बड़े फख्र से हर किसी को बताती हूँ मुझे कुकिंग का कोई शौक नहीं। लेकिन मेरे हस्बैंड को बहुत शौक है खाने का, देन अगेन आई हैव टू मेक थिंग्स न्यू। उनको होता है कि बस नई चीजें ट्राई करें, तो हर चीज वो नई ट्राई करने का होता है। अच्छा, वैसे तो हम यूजुअली ख़वातीन जैसे जो वर्किंग है वो सारा साल जो है वो काम में ज़्यादा उनका ध्यान होता है ना, तो मेरा भी काम में होता है ध्यान, बट व्हेनेवर आई गेट चांस मैं ज़रूर जाके जो है ना कुछ बनाती हूँ, नया ट्राई करती हूँ जी। और लेकिन लेकिन ईद पर ना, ईद तो मैं फुल ऑन एंजॉय करती हूँ, लाइक वो शुरू से जो शीर बनाना, गोश्त आ रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, भाइयों के साथ मिलके कुर्बानी में हिस्सा करना, वो तो मतलब मुझे लगता है कि ये वो चीज़ें हैं कि जब आप एंजॉय करते हैं तो आप अपने छोटों को दिखा रहे होते हैं। और एक ट्रेडिशन मेरे ख्याल में आपकी सकाफत का हिस्सा है, आपकी ट्रेडिशंस का हिस्सा है, और इसको आपको एंजॉय करना चाहिए एज अ ट्रेडिशन। नहीं घर में फेस्टिविटी तो मैं भी बड़ी इंश्योर करती हूँ, लेकिन सुपरवाइज करने इस दफा मैंने भी उससे ज्यादा जो है वो मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा उससे कोई ताल्लुक ना हो। अच्छा, मुझे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं यहाँ पे, उन्होंने कहा कि आप सबसे पूछना, मैं उमर से शुरू कर देती हूं। माय टीम वांट्स टू नो अ फ्यू थिंग्स अबाउट यू। वो कहते हैं जी आपने सबसे अजीब सा ख्वाब कभी देखा है कोई जो आपको याद रह गया हो, जिसका असर रह गया हो आप पे? हम थोड़ा सा क्या कह रहे हैं, भयानक ख्वाब समझ लें। ऐसा था कि मैं सो रहा था कोई 2-3 बजे के लिए, ऐसा लगा जैसे कोई मेरा गला दबोच रहा है, ठीक है ना, और मैं जब उठा हूँ तो मैं ये ख्वाब नहीं होता, इसको वैसे स्लीप पैरालिसिस। हाँ, नहीं, तो मैं सो के उठा हूँ तो मुझे वो काली सी फिगर, और आई कुड फील कि इट वाज स्ट्रैंगलिंग मी, मैं आपको झूठ नहीं बोल रहा, और मैं फिर काफी
میں میں زور سے اٹھا اور کافی چیخیں نہیں ماری میں, لیکن یہ ہے کہ میرے لیے بہت ہی آڈ تھا وہ, اینڈ دین آل آف دس جسٹ ڈسپیئرڈ کچھ ہی سیکنڈز کے بعد. لیکن یہ اصل میں میرے ساتھ ہوا ہے, اور میں کوئی ایسا نہیں کہ میں کوئی ہارر فلم دیکھ کے سویا یا میں نے کہا کہ میں اچھا کوئی ایسا ہے, جسٹ کیم آؤٹ آف دا تھنگ. ہو سکتا ہے سلیپ پیرالسس ہو جس طرح آپ لوگوں نے کہا, ہو سکتا ہے کوئی اور ایسوسیٹڈ ہو, لیکن یہ چیز مجھے بہت دنوں تک جو ہے نا یاد رہی. یاد رہی. اچھا وہ پوچھ رہے ہیں جی کہ قربانی کا جانور آپ خوبصورتی دیکھ کر لیتے ہیں یا وزن دیکھ کر؟ اچھا جانور کی خوبصورتی دیکھنا بھی ایک چیز ہے, ایک دانت دیکھنے ہوتے ہیں, اس کے دانت دیکھنے ہوتے ہیں. دانت کچھ چیزیں تو ریکوائرمنٹ ہے نا, ریلیجس ریکوائرمنٹ سے پراببلی, لیکن کچھ لوگ تو اس کی بیوٹی کے بھی کوئی پیرامیٹر نہیں. مجھے بتائیں ابھی انہی پروگرام سے پتہ چلا. نہیں لیکن مجھے پتا ہے بیوٹی کے پیرامیٹرز مجھے یہ سمجھ نہیں آتا. آپ نے الٹیمیٹلی تو قربان ہی کرنا ہے نا, سو آپ نے پیار ہونا ضروری ہوتا ہے. لیکن میں یہ سوچ رہی ہوں جانور کی بیوٹی کے کیا پیرامیٹرز, کیا بکرے کے کان تھے, واہ واہ واہ. ہاں ہاں لوگ کیا چال تھی, کیا آپ کیا دیکھ کے لیتے ہیں, وزن یا خوبصورتی؟ اس کی صحت, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وزن اور صحت آر ناٹ انٹرمنگلڈ ان مائی پوائنٹ آف ویو. میرا خیال ہے صحت آپ یہ دیکھ کے سکتے ہیں کہ کہیں آپ کسی طرح سے بیمار تو نہیں ہے, کوئی اور ایشو تو نہیں ہے, جانوروں میں آ بھی جاتی ہے وہ وائرل انفیکشن, اور وہ کوئی ایسا تو نہیں کوئی ٹرانسمٹ ہو جائے آگے آپ کو کاٹتے ہوئے, ذبح کرتے ہوئے یا آگے گوشت بناتے ہوئے. تو اس چیز کا میں خیال رکھتا ہوں. ورنہ خوبصورتی کو از ویری چیز ہے جس سے ڈر لگتا ہے. واٹس یور بگیسٹ فیئر؟ My biggest fear is to not be loved. To not be loved. ہاں. پہلی چیز کیا نوٹس کرتے ہیں جب کسی سے ملتے ہیں؟ وہ آپ سے کس طرح سے بات کرتے ہیں, اور آپ سے آنکھ ملا کے بات کرتے ہیں یا اینکر پرسن نا, تو پہلے بات کرنے کا انداز اور کیسے بات کرتے ہیں. اور آپ کو بھی پتا ہوگا یاشمین, اتنے ہزاروں لوگوں کا انٹرویو کرنے کے بعد آپ کو میں خیال ہے 1 سے 2 منٹ لگتے ہیں, آپ بھی میں خیال ایگری کرتی ہوں, 1 سے 2 منٹ لگتے ہیں جج کرنے کے لیے کہ یہ کون ہے, کیسا بندہ ہے, اور اس کے ساتھ کس طرح سے بات کرنی ہے آپ. ہاں ہم پہلے پروگرام سے پہلے ویسے غصے پہ بات کر رہے تھے. غصہ آتا ہے تو کیا کرتے ہیں, he was telling me about his brother کہ اس کو بہت غصہ آتا ہے, تو میں نے کہا اچھا یہ مجھے بھی بہت غصہ آتا ہے, ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی. آپ کو آتا ہے تو کیا؟ میرا غصہ جو ہے نا از ویری how should I say پیسو, یعنی پیسو اگریسو قسم کا ہے. یعنی جب مجھے آتا ہے غصہ تو میں ریٹریٹ کر جاتا ہوں, میں جواب کچھ نہیں دوں گا, میں چپ کر جاتا ہوں, اور میں بالکل پیچھے ہٹ جاتا ہوں. اور परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी. बदले हवा के रंग रॉयल फैंस के संग. अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शहूद अलवी है. आप सबको मेरी तरफ से ईद ईसार, ईद उल अज़हा मुबारक. عید کے حوالے سے میں ایک بات کروں گا کہ محبت بانٹو, امن کا پیغام دو, آپس میں بھائی چارہ اخوت کا پیغام دو. عید کے پرمسرت موقع پر میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک. रॉयल स्मार्ट लाइफस्टाइल. ACDC इन्वर्टर फैंस. परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी. مجھے بتائیں ویسے کس نے لکھا ہے کہ ایسی لڑکی پسند آئی ہے کبھی جس کی گاڑی کا ہارن بہت تیز ہو؟ کبھی بھی نہیں. A big no. اچھا this means this is actually a question. You actually think about it کہ ہارن کتنی زور کا مارنا ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں تو no, I think it's a very big turn off. It's a very big turn off. ایسا لگتا ہے جیسے بڑا اپنے آپ کو بہت سمجھ رہا ہے. مطلب میں نے تو سڑک پہ کسی کا کام ہی نہیں کیا نا, میں تو رکھ کے چھوڑ دیتی ہوں گاڑی کے اوپر. نہیں آپ سوال کریں, میں جواب دینے کو تیار ہوں. نہیں لیکن میرے لیے پھر بھی یہ باعث حیرت ہے, میں ایکچولی انویسٹیگیٹ کروں گی کہ یہ کس نے سوچا ہے یہ سوال. وہ میرے پروڈیوسر صاحب نے کلیم بھی کر لیا کہ میں نے لکھا ہے یہ سوال. اچھا سحر آپ مجھے بتائیں, اللہ
کبھی کسی قربانی کے جانور کے ساتھ کوئی بیڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے نا, وہ لوگ کہتے ہیں جی وہ مار گیا, وہ بھاگ گیا, بہت ساری اس طرح کی چیزیں کبھی ہوا؟ نہیں بالکل نہیں, کیونکہ ایگزیکٹلی وہ جو ٹائم ہوتا ہے اس میں دور ہوتی نہیں. بگ ایبسینٹ. واہ واہ, دیکھیں سوالوں میں کریٹیوٹی بڑی ہے. وہ کہہ رہی جی کبھی کسی دروازے کے آگے کھڑے ہو کے ویٹ کیا ہے, پل اور پش پہ کنفیوز ہو گئے کہ پل لکھا ہے تو کھینچنا ہے یا دبانا ہے. کبھی ہوا ہے ویسے ہو جاتا ہے when you think about it you do get confused اگر لکھا ہوتا نہیں, ہاں نہیں, اگر یہ لکھا ہوتا ہے نا تو ایک لمحے کے لیے آپ ضرور دیکھتے ہیں کہ پل کرنا ہے, پش کرنا ہے, اور بعض دروازے ایسے ہوتے ہیں وہ پل بھی ہو جاتے ہیں اور پش بھی ہو جاتے ہیں. میرے خیال ہے موسٹلی ہو جاتے ہیں, اور وہ غلط طرف دبا دبا کے ان کو ہم خراب بھی کر دیتے ہیں. اچھا اوپر جتنا لکھا ہو, مجھے ایسا لگتا ہے کہ انسٹنٹ ریاکشن یہ ہوتا ہے کہ آپ الٹی طرف ہی اس کو پل پہ, میں تو پش نہیں میں فالو ضرور کرتی ہوں, میں بالکل فالو کرتی ہوں. آپ پل پش کی بات کرتی, میں تو ایسے بھی دیکھا ہے ایون ٹی وی میں اور جگہوں پہ کہ شیشے کا دروازہ ہے تو لوگ سمجھے کہ دروازہ نہیں ہے, اسٹریٹ آ جاتے ہیں, شیشے کا دروازہ توڑ کے اندر الحمدللہ. یہ نہیں دو تین دفعہ ایکسپیرینس ناٹ ہیئر بٹ ناٹ ود می, بٹ لائک یہ کہ ایک جو ہے وہ اچھے خاصی خاتون, اینڈ وہ ایک اس پہ گئی, لائک آئی تھنک المغربی جو ہے وہ شاپ تھی, اس کی پوری شیشے کے وہ دروازہ تھا. شی جسٹ پمپڈ ان اور ریئلائز نہیں کیا. اس کے بعد پھر لوگوں نے نا ایک اسٹیکر لگوایا کہ جو نا بہت زیادہ کیا کہ میں نے یہ دیکھا کہ اسکول میں بھی جہاں بھی دروازے وی شوڈ ہیو اے سائن, بیکاز یہ ڈر لگتا تھا کہ کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بمپ نہیں کر جائے. بچے بھی ہوتے ہیں نا, بچوں کو پتہ نہیں چلتا کبھی کبھی. کوئی فکشنل کیریکٹر وہ پوچھ رہے ہیں جی کہ جو آپ کو متاثر کرتا ہو, یا جس کے ساتھ اگر آپ کو موقع ملے تو آپ ایک دن ایکسچینج کرنا چاہیں گے؟ اچھا میں فکشن میں رہتی نہیں ہوں ویسے. چلے کوئی دوسرا کوئی اصل کیریکٹر بتا دیں. You would want to live somebody's life for a day. No, I'm very happy with my own life. لیکن ضرور ہوتا ہے just for the sake of curiosity کہ بھائی وہ کیا کرتا ہے, ذرا پتہ کر کیا ہو. I cherish my life, اتنی خوبصورت زندگی, why should I live someone else's life? بالکل ٹھیک ہے. ویسے یہ اتنا لیول آف وہ بھی ہونا نا, بہت کانفیڈنس ہونا اور اپنے آپ کو ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت زندگی دی ہے اور ہر چیز دی ہے, ہر نعمت ہے, تو why should I say کہ جی اس پہ ناشکری کر کے کسی اور کی زندگی گزاریں. زندگی بڑی خوبصورت ہے. لیکن ناشکری تو ہماری ایک جو ہے نا ہماری نیچر میں بہت زیادہ نہیں بس گئی ہے کہ ہم جتنے بھی وہ ہمارا جتنے بھی ریسورسز ملے, ہم we are always looking for more, we are always unhappy کہ ہم کہ نہیں ہمیں یہ کیوں نہیں ملا, اس کو ملا ہے, ہمیں کیوں نہیں ملا, ہم خوش نہیں رہتے جو ہمارے پاس. میں یہ بتاؤں یشمین, میری ایک عادت ہے, جو چیز میرے پاس نہیں ہوتی نا, میں اس کی طرف نہیں دیکھتی. اچھا مجھے کبھی کمی بھی محسوس نہیں ہوتی. I never think کہ جی یہ چیز ہونی چاہیے, اس چیز کے بغیر میرا گزارا نہیں ہے. Exactly, I feel so happy with it. satisfying feeling ہے نا کہ اگر آپ کو شوز کے اندر جو یہ آپ کی اپ برنگنگ ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اتنی, میں کہتی ہوں اتنی نعمتیں دی ہیں, اینڈ ایگزیکٹلی آئی لیڈ such a beautiful life with بچے ہیں اور اتنا ہسبینڈ, اور ایون لائک میرے ان لا, سب کے ساتھ کتنی بانڈنگ ہے, اور ایک فرینڈشپ. آج تک ہم فرینڈشپ سرکل سے باہر نہیں نکلے. تو آئی آلویز لائک یو نو, میں کہتی ہوں کہ اس سے خوبصورت زندگی کیا ہو سکتی ہے. کسی سے ایکسچینج نہیں کرنی ہے زندگی. آپ نے کوئی امبیرسنگ میموری ہوتی ہے نا چائلڈ ہوڈ میں, کسی جیسے اکثر میں نے اینکر سے پوچھا, مجھے اتنی انٹرسٹنگ باتیں سننے کو ملی ہے نا کہ لائف کیا کیا بلوپرز ہوئے ہیں لوگوں سے, تو کوئی اس طرح کی کوئی چیز؟ اب embarrassing سوچنا پڑتا ہے. نازیہ بہت زور سے ہنسی ہے, میں نازیہ سے یہی سوال پوچھوں, آپ سوچ کے رکھیں آپ کی کوئی to be very honest, وہ جب وہ میری وہ memes آئی تھی تو first reaction was very embarrassing. That was quite something. First reaction was, but then exactly I and all the students we learned to live with that. ہم نے اس کو بڑا enjoy کیا. You owned it very nicely actually. آپ نے تو بڑے proud. لیکن پہلی چیز جو تھی نا وہ exactly I felt really embarrassed. میں نے کہا یہ کیا ہے. You auctioned that meme also, if I'm not wrong. Something happened ہے نا, کچھ ہوا. نہیں, جب ہم نے کیا تو اس وقت جو ہے نا وہ کرپٹو بالکل لو پہ تھا, تو I didn't get. لیکن ایگزیکٹلی جو میری کمٹمنٹ تھی کہ جس کے لیے میں کر رہی تھی کہ I would like to help those people who were in facing this, یہ جو بھی monster monsoon کی وجہ سے پورا ایک ڈیزاسٹر تھا, لیکن I fulfilled my commitment. میں نے ان کے گھر بنائے, میں نے ان کی جو ہے زمینوں سے پانی نکالا, I provided them everything and they had a بہت اچھی crop, بڑی healthy crop. بڑی healthy crop. اپنی کوئی بری عادت بتا دیں. میں نے پچھلے پروگرام میں سے اپنی سب سے اچھی سی بری عادت بتا دیں. میری جو بری عادت ہے, مجھے جب غصہ آتا ہے میں خاموش ہو جاتی ہوں, اور مجھے بہت ٹائم لگتا ہے اپنے آپ کو نارمل کرنے پہ, اور وہ میرے ہسبینڈ بھی کہتے ہیں مجھے تمہاری خاموشی سے بہت ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے, طوفان کا پیش خیمہ. بس ایگزیکٹلی میں فوراً ریئیکٹ نہیں کر پاتی, لیکن میں بہت اندر سے نا بہت چپ ہو جاتی ہوں, بہت اور مجھے کبھی کبھی لگتا ہے آئی شوڈ ناٹ ڈو دیٹ.
لیکن یہ کہ وہ شاید میری ایک بچپن سے عادت ہے کہ آئی وڈ جسٹ گو اینڈ اسٹے کوائٹ, کیونکہ شاید جو ہے وہ ریئیکٹ کرنا اس طریقے سے نہیں آتا مگر خاموش ہونا آتا ہے. خاموش ہونا آتا ہے. اچھا سونیا, یہ میرے خیال ہے ان کو پہلے سے کوئی خبر تھی, ذرائع سے پتہ چل گیا تھا کہ اللہ خیر کرے. شوق ہے. پہلا سوال لکھا ہوا ہے, کلیجی توے پہ اچھی بنتی ہے یا کڑھائی میں؟ کلیجی, یہ تو کلیجی بنانے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے پاس کیا اویلیبل ہے. آپ کس پہ زیادہ اچھا بناتے ہیں؟ میں بنا لیتی ہوں توے پہ زیادہ اچھی. توے پہ زیادہ اچھا توے, مجھے ذرا توے والی کھانے جائیں گے. مجھے یہ بتائیں, کبھی کسی کو ہوتا ہے نا, یہ جلن کا لفظ لکھ دیتے ہیں, مجھے لگتا ہے اسٹرانگ, جیلسی از اے اسٹرانگ ورڈ, لیکن کبھی کسی کو دیکھ کے کہ یار یہ میرے پاس ہوتا, کوئی اس طرح کی فیلنگ آئی کبھی؟ نیور ایور. الحمدللہ آئی ایم بلیسڈ. مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی چیزوں سے نوازا ہوا ہے کہ مجھے میرے اندر یہ والی فیلنگ نہیں آتی. میں کسی کو دیکھتی ہوں نا تو کچھ اچھا دیکھتی ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ اچھا اس کے پاس یہ, اللہ تعالیٰ اس کو اور دے. یہ والی جو فیلنگ ہوتی ہے نا, یہ بڑی سیٹسفائنگ فیلنگ کتنے اچھے سیلف کنٹینٹ لوگ آج میرے پروگرام میں آئے نا, کسی بات اور چیز کی خواہش نہیں ہے. شکر گزار. اچھا یہ بھی اب بڑا زبردست سوال ہے. وہ کہہ رہے جی آپ کو 10 لاکھ روپے آفر ہو جائیں اور آپ سے کہیں کہ آپ نے آدھا گھنٹہ پرفارم کرنا ہے اسٹیج پہ چاہت فتح علی خان صاحب. آپ مجھے 1 کروڑ بھی دیں گی تو میں نہیں جانے والی. یار میں کیا کوئی سچ ریج دی. مجھے میرے لیے کہا جائے نا کہ تو مجھے آپ کہیں تو میں چلی بھی جاؤں. میں کسی اور کی پرفارمنس وہ بھی ہوسٹ کرنا پڑ جائے ان کا ایونٹ. اگر ہوسٹنگ کے لیے تو چپ کر کے کر لیں گے, لیکن کوشش نہیں کریں گے. ہاں کر لیں گے. وہی 10 لاکھ بھی ہو, کیا ہو 10 لاکھ بھی ہے. 10 لاکھ میں یہ تو کہہ رہی ہوں, میں نے تو مطلب میں تو سوچ رہا ہوں کیا چاہتے ہیں, مطلب اچھے پیسے کر ہی لیں گے, بلکہ الٹا وائرل ہو جائیں گی آپ. آپ ذہن میں رکھیں, میمز بھی بنیں گے آپ کو. اچھا کوئی ایسی چیز جس کے لیے آپ کو یوٹیوب ٹیوٹوریل دیکھنا پڑتا ہے کچھ کرنے کے لیے, کیونکہ آج کل تو آپ کو پتا ہے ہر چیز یوٹیوب پہ چل رہی ہے. نہیں دیکھنا پڑتا, لیکن ہاں کوئی گیسٹ آ رہا ہوتا ہے تو ان کو تھوڑا سا سرچ کرنا پڑتا ہے مجھے کہ انہوں نے اور کیا, انہوں نے کس کانٹینٹ پہ بات کی ہے, وہ کیسے بات چیت کرتے ہیں, ان کا سینس آف ہیومر کتنا ہے, تھوڑا سا ان کو ریڈ کرنے کے لیے. جب آپ کسی کو بلا رہی ہیں, جب کسی کو میں بلاتی ہوں تو میں ادروائز ٹیوٹوریل, وہ تو خیر پارٹ آف دی وہ ہے. اٹس ویری گڈ. آئی ایم ریلی ہیپی ٹو ہیئر کہ آپ یہ کرتی ہے, کیونکہ اکثر لوگ ریسرچ کے بغیر آج کل بیٹھ جاتے ہیں اور بس. نہیں اچھی بات ہوتی ہے ذرا ہاں پڑھ کے بیٹھنا چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیں, ایک دن کے لیے اگر انویزیبل ہونے کی پاور مل جائے تو کوئی شرارت کرنا چاہیں گی, کسی کوئی کیوریوسٹی ہے زندگی میں جو پوری کرنی ہے, کیا کریں گے؟ انویزیبل نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے الحمدللہ. عمر مسکرا رہا ہے, مجھے لگتا ہے اس کے دماغ میں کچھ آ رہا ہے, کچھ کرنا چاہتا ہے. چاہتا ہے. بہت کچھ آ رہا ہے. چلو کیا کرو لوگوں کا سامان آگے پیچھے کر دوں گا, جن لوگوں نے میرے ساتھ برا کیا ان کے جا کے سامان چھپا دوں گا کسی اور جگہ پہ, ان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے مہینے لگ جائیں. میں شاید یہ کروں, جیسے مجھے پتا ہے اللہ نے مجھے کیسا دل عطا کیا ہے, تو جہاں مجھے لگے ان کو کسی چیز کی ضرورت ہے وہ ساری ضرورتیں میں وہاں پہنچا کے آ جاؤں, اور میں ضروری نہ سمجھوں کہ مجھے وہ پتا ہو. بھائی یہ تو فلانتھروپک ہو گئی. میں ضرور ایسا کرنا, اگر ایسا کچھ ہوا تو میں شرارت بتائیں نا, کوئی شرارت کیا کریں, انویزیبل ہو کے اچھے سے کام خالی کیوں کرنے, کوئی شرارت بھی نہیں, کوئی شرارت. کبھی خود سے استری کرتے ہوئے اپنے کپڑے جلائے ہیں؟ ہاں کئی بار. پھر اس کے بعد کہتے رونا نہیں آ جاتا, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہے کسی اور کا, اگر آپ نے استری پکڑا ہوا تو ایک دم تیز ہوتی ہے نا, میں نے اسٹریٹ اوے اپنے دامن پہ وہ استری رکھ ڈالی اور وہ پورا وہاں سے جل گیا. اب کیا کر سکتے ہیں آپ, کچھ نہیں سوائے رونے کے. میں نے بھی اپنی شادی کے بعد کوئی سیکنڈ تھرڈ ڈے کسی ڈنر پہ جانا تھا, اور بہت اچھی بہو بنتے ہوئے اپنی مدر ان لا کو اپنے کپڑے جا کے 4 دکھائے کہ آنٹی یہ پہنوں, کہ آنٹی خوش ہوں گی مجھ سے پوچھ کے پہنا ہے. آنٹی نے کہا بیٹا یہ والا پہن لو, تو اس کو تھوڑا سا نیچے سے مسئلہ تھا, وہ ادروائز آئرن تھا, میں نے کہا اس کو میں خود ہی ٹھیک کر لیتی ہوں. میں نے جا کے وہاں اسی رکھ کے اس کو جلا دیا, اور پھر امبیرسڈ ایک اور سوٹ پہن کے نیچے اتری, میں نے کہا آنٹی وہ مجھ سے جل گیا. میں نے بعد میں سوچا کہ تو اچھائی غلط ہو گئی آنٹی اگر یہ سوچنے کے جان کے جلا دیا, میں نے اس کو پسند کر کے دیا تو اس لیے انٹینشنلی جلا دیا. تو یہ میرے یہ وہ ہوا ہے. اچھا مجھے بتائیں, بچپن میں شرارتی تھیں آپ کے؟ بچپن مجھے لگتا ہے مجھے لگتا ہے میرا بچپن ابھی تک چل ہی رہا ہے, اور میں بہت زیادہ شرارتی ہوں. میں سیٹ پہ بہت شرارتیں کرتی ہوں, اپنے کو ہوسٹ کے ناک میں دم کر کے رکھتی ہوں. لیکن بچپن اچھا ہوتا ہے, پتہ ہے بچپنا رکھنا چاہیے, اپنا بچہ نہیں مارنا چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ میں تو 4 سال سے بڑی نہیں ہوں ابھی, وہی میں کہہ رہی ہوں نا, میرا تو بچپن ادھر ہی گیا ہی نہیں. اچھا نازی, انہوں نے جو پہلا سوال رکھا ہے اس کا جواب ویسے آبویس ہے ان یور کیس, لیکن اسٹل وہ کہہ رہے ہیں جی کہ بڑی عید پر کسائی اور چھوٹی عید پر درزی, زیادہ ڈر کس سے لگتا ہے؟ درزی سے. آئی تھنک تھرو اینڈ تھرو درزی سے ڈر لگتا ہوگا, لوگوں کے کپڑے بھی دینے ہیں, اپنے کپڑے بھی بنانے ہیں. اچھا کبھی کوئی ایسی چیز ہے, اچھا ہاں کسی کبھی درخت پہ چڑھی ہیں بچپن میں, ہوتا ہے نا درخت پہ چڑھ کے شرارت کرنی؟ وہ تو میں ابھی بھی چڑھی ہوں. میں کیوں اپنے بچوں کو اتارنے کے لیے چڑھتی ہیں؟ نہیں بچے کو دکھانے کے لیے, because my husband was saying کہ آپ چڑھ نہیں سکتی. میں نے کہا نہیں میں چڑھ کے دکھاؤں گی, اور میرا بچہ نیچے کھڑا ہوا دیکھ رہا تھا کہ ماما آپ چڑھ گئی ہیں. میں چڑھ گئی تھی. ویری نائس. کسی سیلیبریٹی کو ملنے کا شوق ہے, اور کبھی شوق پورا ہوا ہے, کوئی ایسا سیلیبریٹی جس کو مل کے اچھا لگا ہو؟
काफ़ी सारी सेलिब्रिटीज़ को मैं मिली हुई हूँ, लेकिन ऐसा कोई नॉट रियली। कोई शौक नहीं है किसी को मिलने का? मैं एक ज़रूर ऐड करूँगा, मेरे वालिद साहब को प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला था, बट मेरी नानी की डेथ हो गई थी तो वो मुल्क से बाहर चले गए थे, तो उस प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस को कलेक्ट करने के लिए आई वाज यंग एंड आई वेंट, और वो मैंने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से लिया। और मैं यही कहने वाली थी कि उनसे मिलने के बाद किसी और से मिलने की और वो जो है ना, वो मेरा एक बड़ा एक्सपीरियंस है जो मैं अभी तक चेरिश करता हूँ। वो तस्वीर भी है मेरे पास। अच्छा, मेरी तो इतनी बैड लक है कि आई स्टार्टेड माय करियर बीबी की शहादत से लिटरली एक हफ्ता पहले। अच्छा। और आपको होता है ना कि इलेक्शन का माहौल है, इन सब लोगों से कहीं ना कहीं तो मुलाकात हो जाएगी, मिलने का मौका मिलेगा, एंड यू आर काइंड ऑफ लुकिंग टुवर्ड्स फॉरवर्ड टू इट, और एक हफ्ते के अंदर ही खबर आई और मुझे अनफॉर्चुनेटली अपनी फर्स्ट फ्यू ट्रांसमिशंस में से वो ट्रांसमिशन करना ऑक्सफोर्ड गई हुई थी और मैं स्पेशली मार्गेट हॉल गई टू सी द बेनज़ीर भुट्टो's रूम। इतना मतलब देख के खुशी होती है और दिल में रहती है, आपने तस्वीर भी लगाई हुई थी सोशल मीडिया पे। देखिए हाँ बिल्कुल लगाई थी। देखिए बात ये कि मैंने तो बहुत एक होता है ना स्टूडेंट लाइफ से, और क्योंकि और वो देखा है उनके करीब, उनसे सीखा है, तो बस वो ये कि उनके साथ तो मैं कहती हूँ वो मोहब्बत भी है, धड़कनों में भी रहती है। मैं बल्कि कहीं बात कर रही थी तो मैंने कहा कभी कभी लगता है कि मैं पास में रहती हूँ, उनकी यादों में रहती हूँ, कि हर चीज को रिलेट करते हैं उनका काम करने का अंदाज, और वो सारा जो है वो एक अपना ही था। कोई गाना जो आजकल होता है ना, कुछ लोगों के दिमाग पे एक गाना सवार हो जाता है, कौन सा गाना सुन रही हैं या गुनगुनाती हैं अकेले में? एक्चुअली अभी रिसेंटली मेरे हस्बैंड जो है ही इज आउट ऑफ कंट्री, तो ही मूव्ड तो एक्चुअली। आप दुखी दुखी गाने सुन रही हैं? तो आई मेड अ रील, और वो होता है ना कि वो पिक्चर्स और वो वीडियोस रात को बैठ के देख रही होती हूँ, और फिर वो होता है ना कि वो इसी तरह के। तो गाना कौन सा सुनती हैं फिर? आई कांट सिंग बट आई कैन टेल यू कि कौन सा गाना है, ये दिल तुम बिन लगता नहीं। अच्छा, मैं एक और बात राज की बताऊं आप सबको, मैंने इन तीनों ईद शोज के ऊपर सबसे गाने गवाए, तो गाना पड़ेगा सारों। ऐसे कोई नहीं घर जा सकता, गाने सोच के रखे। उमर ने पहले ही शब्द बताया। कोई एम्बैरेसिंग चाइल्डहुड मेमोरी मैं अभी पूछ रही थी तो आप सब हंसे थे, जब सब बताएं अपनी अपनी। हाँ, मेरी एक है, वो एम्बैरेसिंग तो नहीं, मुझे अभी तक सोच के भी बड़ा मज़ा आता है, मैंने ऐसे किया था। तो हमारे यहाँ बकरा आया था और मैं छोटी थी, तो सबने मना किया कि बकरे के पास नहीं जाना है, इसको खाना डाल के आपको वापस आ जाना होता है। मैंने कहा सही है, ठीक है। मैंने ताकीद सारी सुन ली, उसके बाद जाके मैंने बकरे की रस्सी खोल दी, वो बकरा भगा दिया। जानबूझ के बकरा भगाया, और फिर मैं मासूम बन गई, मुझे तो नहीं पता, मैं तो खाना डालने गई थी, वो भाग गया। अब मैं छोटी थी तो सबने कहा कि इसने तो नहीं भगा सकती, लेकिन वो भगाया मैंने ही था। मैंने बड़े हो गई इंकशाफ जो है वो किया। मेरा वैसे बकरे से रिलेटेड इंसिडेंट नहीं है। मैं ख्याल 3 साल का था कुछ इस तरह से, यही मुझे बताया जाता है। तो हम फैज़ अहमद फैज़ साहब के घर गए, मेरे पेरेंट्स गए, क्योंकि वो इकट्ठे काम करते। मेरे वालिद साहब ने PNCA स्टार्ट किया था फैज़ साहब के साथ। तो वहाँ पे मैं बाथरूम में जाके मैंने अंदर से लॉक कर दिया बाथरूम। अब वो बाथरूम मुझसे अनलॉक नहीं हो रहा था, और मेरा कोई 4 घंटे जितने भी लोग आए हुए थे उनके घर, उन सब लोगों ने पीछे से शीशा तोड़ के वो बाथरूम का, उससे कोई बंदा आके उसने फिर वो लॉक खोला। और वो मुझे इसलिए याद है, मुझे बहुत दफा ये बात बताई गई थी ये ऐसी किस्म की हरकत दोबारा नहीं करनी। लेकिन अक्सर छोटे बच्चे ये हरकत करते हैं ना, हर फैमिली में एक बच्चा वॉशरूम में। मेरा अपना बेटा लॉक हो गया था कमरे में, और लेकिन वो रूम में लॉक हुआ था, और शुक्र उसके बहुत बड़ी सारी खिड़की थी, वी कुडंट गो इन, बट एटलीस्ट वी कुड टेल हिम कि इट्स ओके, 2 मिनट रुको, हम आ रहे हैं, कुछ करते हैं। सो अगर बच्चा किसी ऐसी स्पेस में लॉक हो जाए, मेरा बेटा एक छोटा सा था, और वो गाड़ी के अंदर, मेरे हस्बैंड ने चाबी अंदर छोड़ी, और उसके बाद फिर ही वाज सो कंफ्यूज्ड, उसने गाड़ी की शीशा तोड़ा, उसने उसको खोला, उसने कहा कि बिल्कुल बच्चा छोटा सा था, ही वाज जस्ट लाइक फ्यू मंथ्स। आप कह रही 4 मंथ्स ओल्ड, वो भी कह रही 4 मंथ्स। एम्बैरेसिंग चाइल्डहुड मेमोरी। अच्छा, ये हंसी थी, इसके पास सारा मवाद है, ये बता नहीं रही है। मैंने हंसी थी, मजे की कि अब तो मैं सुनूंगी। अच्छा, एक दफा हम गाड़ी से निकले तो देयर वाज अ छोटा सा गटर था, ठीक है। और जाते हुए जब हम शॉप में जा रहे थे तो आई टोल्ड एवरीवन जो गाड़ी से निकल रहा था कि वो देख के जाना, और वापसी में मैं उसमें खुद ही गिर गई। सारों को गाइड करते करते। आप दोनों ने कभी ऑन एयर कोई ब्लूपर्स किए हैं ऐसे जो याद रह गए? ऑन एयर हो जाता है कभी? वो ऐसे है कि मैं बता भी नहीं सकती। मुझे याद है, इट्स नॉट रियली माय फॉल्ट। मैं उस वक्त ट्रांसमिशन हम कर रहे थे, मॉर्निंग शो कर रहा था मैं। मैं कुछ अरसे के लिए आज गया था, तो वहाँ पे हुमा मीशा के साथ मॉर्निंग शो करता था। तो उधर जो हमारा प्रोड्यूसर था ना, हम वो कर रहे थे, तो बीच में ना मुझे वो जुगते सुना रहा है, ठीक है ना, ईयर पीस में मैं बात कर रहा हूँ गेस्ट से, पॉलिटिशियन से, मॉर्निंग शो में, और मुझे जुगते सुना रहा है वो ना।
اور وہ کہے اچھا پر یہ ہوا, اچھا پر یہ ہوا, ہاں, اور میں جو ہوں میں بڑی وہ نا میں اپنا کام کمپوز, پھر ایک وقت جو ہے نا میں ہلکی سی میں پھر میں اچھا ہم بریک لیتے ہیں نا, اس کے بعد آتے ہیں, اور پھر مجھ سے ہنسنے, پھر میں نے کہا اس کو خدا کے واسطے نہ کریں, پھر میں واپس آیا, اس نے پھر شروع کر دیا, تو پھر میں نے کہا دیکھیں مائنڈ نہ کیجیے گا, میرا پروڈیوسر مجھے ہنسانے کی کوشش کر رہا ہے, اگر کوئی مجھ سے غلطی اگر میں ہنس پڑوں تو ایگزیکٹلی میرے ساتھ بھی 2 بار اس طرح کا ہوا ہے. ایک تو میں ATV میں جب شو کر رہی تھی تو وہ نا جب ہم جیسے ہم دونوں بات کریں, وہ ہمارے ایئر پیس لگا ہوتا ہے نا, تو آپ سے میں سوال کر رہی ہوں, جواب وہ ادھر اپنے جواب دیے چلے جا رہے ہیں جی, تو وہ میں ان سے بات کر رہی ہوں, تو وہ پیپسی کا جو نہیں وائی ناٹ میری جان, تو میں نے ان سے کوئی سوال پوچھا کہ نہیں وائی ناٹ میری جان, میری ہنسی نکل گئی. اور اسی طرح جو میرے کو ہوسٹ ہیں منیب, ابھی جو ہم شو کر رہے ہیں, تو ہم لوگ نا کچھ ڈسکس کر رہے تھے, اور اچانک سے انہوں نے کہا 3 2 1 آن ایئر لائیو, تو نا اب ہم سیٹ نہیں تھے, ریڈی نہیں تھے ہم, اور کہتے ہیں کیسے ہیں, السلام علیکم, یہ وہ, اور آج ہم نہا کے آئے ہیں. اور میری جو ہنسی نکلی ہے, اور وہ برداشت نہیں ہو رہا, وہ کیسے سونی کنٹرول, میں نے کہا یہ کیا کہا ہے آپ نے, نہا کے آئے, اور وہ میم بن کے, اور وہ اس وقت تک میرے خیال سے 10 لاکھ لوگوں نے دیکھ لیے, اور ہر کوئی جب وہ اس کو کوئی ملتا ہے وہ کہتے ہیں آج منیب تم نہا کے آئے, وہ اپنی میم جو ہے وہ بنا مجھے ایک بریک لے رہی ہے, لیکن میرا خیال ہے میں نے عمر ہم نے اچھے وقتوں میں میڈیا سٹارٹ کیا, ہم نے جو بلنڈر مارے تھے سوشل میڈیا سے بچ گئے, ہماری بہت خیال رکھتے ہیں. اور ایسے ہی ابھی ریسنٹلی ہوا, وہ ہمارے جو شہباز شریف جا کے وہ ٹرکی میں آم دے کے آئے, تو وہ ہم نے وہ کلپ چلایا. اچھا مجھے نا آم کی قسمیں نہیں پتا تھیں, اب میں وہ مجھے بتا رہے یہ چونسا, اب میں کہہ رہی ہوں چونسا, یہ وہ انور, انہوں نے کہا انور کچھ, مجھے سمجھ آیا مجھے سمجھ آیا ڈیٹول, میں نے کہا انور ڈیٹول, اور میں نے کہہ دیا انور ڈیٹول, کہ انور ڈیٹول بھی کون سی قسم ہے بھائی, میں نے کہا وہ کہہ رہے ہیں انور ڈیٹول, کہتے ہیں انور ڈیٹول, اور وہ بھی جو ہے اب کوئی مجھے ملتا ہے ہاں جی آپ کے گھر میں کون سے آم ہے, انور ڈیٹول. میرے ساتھ مفتی کفایت اللہ صاحب نے ایک پروگرام میں کیا تھا, وہ کسی بات کے اوپر بگڑ گئے, انہوں نے کہا نہیں ہم تو آئیں گے دھرنا دیں گے, یہ پرانی بات ہے جب PTI کے دور میں دھرنے کی بات ہو رہی تھی, تو میں نے کہا تو دھرنا دینے سے فائدہ تو کوئی نہیں ہوگا, کہتا میں نے استخارہ کیا فائدہ ہوگا, تو میں نے بھی اس فلو کے اندر کہا, میں نے کہا تو کرتے رہے نا آپ استخارہ, اس کی وہ میمز نکلی کہ استخارہ اور کرتے رہے استخارہ, جب آپ جو ہے اس کے اندر. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, آئی ہیو اے فیو مور کوسچنز, بہت مزے کی گپ شپ جو ہے اس وقت یہاں پر چل رہی ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے ساتھ بہت ہی مزے کے مہمان جو ہیں موجود ہیں, بڑی مزے کی گپ شپ ہو رہی ہے. عمر خالد بٹ ہمارے ساتھ ہیں, سونیا, نازیہ, سحر کامران, تھینک یو سو مچ, آپ سب لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بڑا مزہ آیا مجھے پہلے سیگمنٹ کے اندر, کمپنی بھی ہم بہت ہمیشہ انجوائے کرتے ہیں. نہیں مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے آج کا عید پروگرام جو بڑا اچھا, اور I've been given questions جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا. اس سے پہلے کہ آپ سوال کریں, میں ناظرین کو ضرور ایک چیز بتانا چاہوں گا, وہ یہ کہ میرا جو یاشفین کے ساتھ پہلا ٹاکرا تھا, یہ ایک نجی چینل میں کام کرتی تھیں, وہاں پہ شو کرتی تھیں, اور وہاں پہ مجھے اور میرے بھائی کو 10 سال پہلے بلایا تھا, اس سے بھی زیادہ سال, تو یہ پہلی دفعہ تھی کہ میں میرا بھائی مارننگ شو کرتی تھی اراؤنڈ ان 2008 and 9. ہاں تو اس وقت ہم دونوں گئے, اور میں اتنا حیران تھا, یہ خاتون پٹا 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 کر کے بول رہی تھی. میں نے کہا میں نے زندگی میں کبھی ایک خاتون کو اتنی تیز طریقے سے بات کرتے ہوئے بغیر ایک لفظ کا کی غلطی کیے ہوئے انہوں نے ہمارے ساتھ 2 گھنٹے کا پروگرام کیا. وہ فاروق حسن was with me in one of the programs اسی دفعہ عید پہ, تو ہی سیڈ کہ یشفین نے میرا 1947 میں ایک انٹرویو کیا تھا, یہ میرا وہ والا پروگرام ہے, تو میرا خیال ہے آپ بھی یہی کہا کریں کہ شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بچپن سے دیکھ رہا ہوں آپ کو. مجھے بہت آتی ہے بات, مجھے بہت آتی ہے, اور آپ کو بھی آتی ہوگی. ہم فلاں کلاس میں تھے تو ہم نے آپ کو دیکھا, تو ہم یہ کر رہے ہیں. فاروق نے بھی یہ کہا نا, اس نے کہا میری جو ہے فرعون کے ساتھ تصویریں نہیں ہیں, لوگ آتے کہتے ہیں آپ کو بچپن سے دیکھ رہے تھے. وہ نجم came to my program جو ہمارا مارننگ شو کرتے ہیں, تو میرے ساتھ 2-3 اینکرز تھی, ثنا مرزا تھی, تنزیلہ مظہر تھی, میں تھی, تو مجھے کہتا ہے ویسے آپ لوگ برا منا جائیں گے لیکن میں آپ لوگوں کو دیکھتے دیکھتے بڑا ہوا ہوں. یہ تو بہت زیادہ ہو گیا, تو اس لیے ہاں. لیکن آپ اس وقت آپ نے مجھے امپریس کیا تھا, بیکاز آپ کے جو گراسپ ہے نا آپ کی زبان کے اوپر اردو کی, وہ ایکسیپشنل ہے. ان کی بھی یشفین کی بھی بہت اچھی, اور آپ کی خود ماشاءاللہ آپ مطلب یہ میری تعریف, میں نے پیسے دیے ہیں یشفین کے پروگرام میں ریفیوز کرتی نہیں ہوں. اگر اویلیبلٹی نہ ہو تو الگ بات ہے, لیکن I always like to be. You're always very kind. اچھا جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ کشتی پہ سوار ہوئے ہیں, اور عین سمندر کے بیچ میں جا کے آپ کی کشتی خراب ہو گئی ہے, اب آپ نے
اپنے علاوہ ایک بندے کو بچانا ہے, خود کو تو بچانا ہی ہوتا ہے انسان نے. تو اب آپ کے پاس آپشنز ہیں, یا پتہ نہیں آپشنز کیوں ہیں, بٹ حافظ حمداللہ صاحب ہیں اور چاہت علی خان ہیں. چاہت علی خان وہ جو تو ہے پہلے اس میں چار producer کو پروگرام بہت بنے پسند ہوئے ہے. ہیں مسلسل. میں دونوں کو بچا کے, میں خود کشتی کو لے کے جا کے اتنی push کر کے محبت دونوں میں سے؟ ڈوب جاؤں گا, تاکہ اللہ میں یہ تو کہیں دیکھو ان لوگوں کو بچاتے ہوئے بچا شہید ہو گئے. اچھا, اور اگر اسی کشتی میں آپ کے ساتھ ماہرہ خان اور مہوش حیات کو بٹھا دے تو آپ خود پھر بھی سراغ میں لگا وہی دیں؟ کروں گا. آپ خود پھر سراغ اللہ میں لگا کہے گا دیں گے؟ اوہو اچھا اتنے زیادہ بڑے فین تھے آپ. میں وہی تو کہہ رہی ہوں, آپ کو اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. مطلب نہیں, دوسروں کے لیے زندگی گزارتے ہیں نا swimming بندہ, آتی کہیں نہ ہوگی. کہیں کبھی نہ کبھی. آپ بھی تو اپنے بچوں کے لیے زندگی گزارتی ہیں. حافظ عبداللہ اور چاہت بچے نہیں ہیں, اپنے بچوں کی بات نہیں, میں مطلب تھا تھوڑا ہم بھی فلسفی کر لیں نا, اگر سونیا کر سکتی ہیں تو ہم بھی کر سکتے آپ ہیں. بھی کر سکتے ہیں. بالکل. سحر شہباز گل یا مصطفیٰ قریشی, کسے بچائیں گی؟ میں ان کو کسی کو بچاؤں گی. کشتی میں ہیں آپ بھی, آپ کی بھی سملر سچویشن ہے. یہ والی آپشن اچھی رکھیں, چن کے نکالنی ہے. دیکھیں بات یہ, میرا بڑا اسٹرانگ بلیف ہے, بچانے والا اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ بچانے کا جس کو اللہ تعالیٰ مجھے بھی بچانے گا, باقی اس کو بچانا ہوگا. تو بیسیکلی آپ اس سچویشن میں دعائیں کریں گے. میں تو بم بلاسٹ میں بھی بچ گئی ہوں, ٹھیک ہے نا, تو اللہ تعالیٰ زندگی دینے والا ہے, میں اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتی ہوں. تو بیسیکلی آپ اس سچویشن میں دعائیں کریں گے, سمندر کے بیچ میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں. جس کو بچانا ہے اللہ نے اللہ بچا تعالیٰ لیا. بچا, کیونکہ دیکھیں وقت سے پہلے تو کسی کی موت آ نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ نے جس کی زندگی رکھنی ہوگی رکھے گی. میں اپنے جو ہے نا, میری تو کوئی وہ کہتے ہیں طاقت ہی نہیں ہے, طاقت ہی نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کیا. نازیہ آپ کسے بچائیں گے, شیخ رشید کو یا ماہرہ خان کو؟ ماہرہ کو بچا لوں گی. ماہرہ کو بچا لیں گے, شیخ رشید صاحب کو نہیں بچانا. اچھا, آپ کسے بچائیں گے, سونیا فردوس, عاشق اوان صاحبہ کو یا شیخ رشید صاحب کو؟ کیا بولوں, اب کیا بولوں, یہ جو جن لوگوں کے ساتھ روز پروگرام کرنا ہوتا ہے نا, ان کے نام لکھ کے بڑی زیادتی کرتے ہیں, آپ کا ایک گیسٹ ختم کر دیتے ہیں. نہیں میں بھی یہی کروں گی, میں خود ان کو بچا کے میں سوئمنگ کر کے باہر نکل جاؤں گی. سوئمنگ کر کے باہر نکل جاؤ گے, بڑے اچھے لوگ ہیں بھائی یہ, ان کو اپنی جانوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ دونوں عین سمندر کے بیچ میں سے سوئم کریں گے, وہ تو دھکا بھی لگائیں گے. سپر پاور دھکا لگا کے. سپر پاور ہے, جتنی آپ کی ہمت ہے اتنی تو آپ کوشش. اچھا, ٹائم تھوڑا کم ہے لیکن یہ کچھ انٹرسٹنگ ہے تو اس لیے یہ کر لیتے ہیں. یہ ڈائلاگز ہیں, آپ میں سے جو بھی گیس کر سکتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے ڈائلاگز جو ہیں وہ مشہور ہوئے. جان اللہ کو دینی ہے, میں ایکسپیکٹ کرتی ہوں شہر کو پتا ہوگا. شہریار آفریدی, بالکل ٹھیک ہے. جیل میرا سسرال, ہتھکڑی میرا زیور. شیخ رشید. There you are. اچھا, you know nothing John. گیم آف تھرونز. Game of Thrones. یہ کس کا ہے؟ اب میں بولوں کہ نہ بولوں, یہ کس کا ہے؟ کیا ہے یہ, کون سا ہے؟ اب میں بولوں کہ نہ بولوں. بولو وہ کون سا تھا, وہ یہ ٹی وی کا شو ہوتا تھا, اور اس میں میں خیال ہے پی ٹی وی کا تھا. جی مجھے سوال دینے والے نے آگے جواب نہیں دیا, اس کو بھی نہیں پتا, وہ مشہور ڈائلاگ میں تھا. نہیں 50-50 نہیں تھا, میں بولوں کہ نہ بولوں, پتہ کیا نہیں باقیوں کا دیا, اس کا نہیں دیا. خود بھی نہیں لگ رہا ہے کہ یہ کوئی پرانا. جی اما میں نے بی اے پاس کر لیا. وہ تو محمد علی اور ندیم, کتنی فلمیں, ساری پرانی کہا ہے یہ ڈائلاگ. ڈگری ہوتی ہے. وہ پاکستان کے جو وہ تھے پرائم منسٹر. نہیں مجھے نہیں پتا. یہ آپ کو پتا ہوگا, رئیسانی صاحب نے کہا تھا ڈگری ہوتی ہے, اصلی ہو یا نقلی آپ کو یاد نہیں ہے, تو بڑا مشہور ڈائلاگ ہوا تھا ان کا. اب پریشانی میں بندہ کش بھی نہ لگائے. ابھی یہ تو بڑا ریسنٹ ہے. ہاں, یہ ریسنٹلی کسی نے بولا. اب پریشانی میں بندہ ایک کش بھی نہ لگائے. نہیں پتا مجھے. یہ سگریٹ پہ ٹیکس نہ لگانے کے اوپر بڑی بھرپور تقریر ہوئی ہے پارلیمنٹ میں, آپ کو پتا نہیں پتا. سائرہ بانو صاحبہ ممبر نیشنل اسمبلی ہے, انہوں نے کہا تھا پریشانی میں بندہ ایک کش بھی نہ لگائے. اچھا, یہ والا نہیں میں پوچھتی, یہ مجھے پسند نہیں ہے. دس از ویری کیا ہے, بڑا وہ ہے یہ والا جو ہے نا, یہ جس نے لکھا ہے میں اس کو بھی پوچھوں گی بعد میں. نواں آیا ہے سونیا, مولا جٹ. کس نے کہا تھا, اس کا کون مشہور ہوا تھا اس ڈائلاگ؟ یہ نوری نت. لیکن مجھے ایگزیکٹلی نہیں. یہ کون پیچھے سے کہہ رہا ہے؟ حمزہ علی عباسی, بہت پرانی ہے مولا جٹ. حمزہ علی عباسی حمزہ علی عباسی played Nuri Nut in the new version of the Legend of phenomenal Mola job, Jat. I have to say. But مصطفیٰ قریشی, میں نے 32 سال دیے ہیں پارٹی کو, مجھ سے پارٹی چھڑوانا چاہتے ہیں تو خدا کی قسم مجھے ماتھے پر گولی مار دو. اور پھر پارٹی چھوڑ دی 5 دن بعد. اچھا, آپ کو پتہ کس نے علی زیدی پہنچ گئی ہیں وہ. ہم نہیں گرائیں گے آپ کو, آپ خود گریں گے. سحر نے جو ہے نا وہ یاد کر کے رکھے ہوئے ہیں, ہم نہیں گرائیں گے آپ کو, آپ خود گریں گے. یہ جو ہے دیکھیں, یہ ویژن بھی ہے اور یہ صحیح بھی ثابت ہوا. یہ صحیح بھی ثابت ہوا, کیسے صحیح ثابت ہوا؟ صحیح تو ثابت گر تو ویسے گئے. ہاں,
جن کا کہا تھا پروگرام آلموسٹ جو ہے وہ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے, کیونکہ اچھا ہاں ایک تو مجھے یاد کرا دیا انہوں نے, چھوٹا سا ایک عید کا گفٹ ہے آپ سب لوگوں کے لیے. لیکن سنس ہم لوگ اس طرح کے پروگرامز میں بہت ہنسی مذاق کرتے ہیں, اچھی باتیں کرتے ہیں, آخر میں جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اس وقت پاکستان ایک بہت مشکل اکنامک سچویشن سے گزر رہا ہے. اینی تھنگ دیٹ یو وڈ لائک ٹو سے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں ان پروگرامز کے ذریعے کہ لوگوں کے چہروں پہ کچھ مسکراہٹیں بکھیریں, لیکن انفارچونیٹلی گراؤنڈ ریالٹی تو اتنی اچھی نہیں ہے. لیکن دیکھیں جتنی آپ کوشش کر سکتے ہیں, ہم اپنی طرف سے ہمارا جو معاشرہ ہے, ہماری جو سوشل ویلیوز ہیں وہ بہت اسٹرانگ ہے. انہی اسٹرانگ سوشل ویلیوز پر چلتے ہوئے جتنا کچھ آپ کر سکتے ہیں. آپ نے خود دیکھا ہے کہ ہم کتنے بڑے فلانتھروپسٹ ہیں, ہمارے پاس خود کچھ نہیں ہوگا لیکن ہم پھر بھی کوئی گھر پہ مہمان آئے گا تو ہم اس کو اچھا سے اچھا کھانا کھلائیں گے. ٹھیک ہے نا, یہ ہمارا اسلام بھی ہمیں سکھاتا ہے, یہ ہماری سوسائٹی بھی ہمیں سکھاتی ہے. اسی کو ساتھ رکھتے ہوئے ہم اپنے ملک کو کیوں نہیں بچا سکتے؟ اگر میں آپ کو ویسے کہہ رہا ہوں, آپ ملک کی بات کر رہی ہیں, تو میں کہوں گا کہ اگر ایک کلیکٹیو وزڈم اور ایک کلیکٹیو ریزالو ہو سب کا, میں آپ سونیا سینٹر صاحبہ سب کا, تو آپ بڑے سے بڑی مشکل کو آپ جو ہے نا کر سکتے ہیں. بالکل جیسے اب چارٹر آف اکانومی کی بات ہو رہی ہے, کلیکٹیو وزڈم کی بات ہے نا, ان چیزوں پہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. سونیا بہت ہی اچھی بات کہی ہے عمر صاحب نے, اور میں اس کے آگے تھوڑا سا اور ایڈ آن کرنا چاہوں گی. اگر ہم اپنے اپنے پارٹ پہ, یہ تو ایک بڑی بات انہوں نے کہی ہے نا, لیکن اگر ہم چھوٹے حصے سے بھی شروع کریں نا, اپنے پارٹ پہ ہم پاکستان کے لیے جو کر سکتے ہیں, ایٹ لیسٹ آپ اچھا بول سکتے ہیں, ایٹ لیسٹ آپ کسی کی دل آزاری نہیں کر سکتے, پازیٹیوٹی اسپریڈ تو کر سکتے ہیں, پاکستان کا پازیٹیو امیج جو ہے وہ آپ اسپریڈ کر سکتے ہیں. آپ اپنے پارٹ سے یہ تو کریں نا, مطلب ہم ضروری نہیں کہ آپ بہت بڑی بڑی چیزیں کر کے ہی پاکستان کو پازیٹیو دکھائیں یا بہت بڑے پیسے دے کے کوئی نیکی کریں. چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں, چھوٹی نیکی کریں, کسی کی دل آزاری نہیں کریں, پازیٹیو رہیں, پازیٹیو سوچیں. اور یہ کہ کہنا کہ پاکستان ایسا ہے, پاکستان ویسا ہے, پاکستان خرابیاں نکالنا بند کر دیں, اپنا حصہ ڈالنا شروع کریں خرابیوں کو امپروو کرنے کے اندر. آپ کیا کہیں گی؟ میں کہوں گی کہ ہر کوئی اپنی جگہ پہ جو جس پوزیشن پہ ہے وہ اپنا 100% دے, اور ہر کوئی جو اپنی جگہ پہ, لائک می بینگ اے ڈیزائنر, بینگ اے ہاؤس وائف یا جو بھی, تو میں اپنا 100% کنٹریبیوٹ کروں اور میں اس میں کرپشن نہ کروں. تو چھوٹے ہر کوئی اپنی اپنی جگہ پہ کرے گا تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. آئی تھنک ہم سب ایک ہی بات کر رہے ہیں, اور ایک تو میں یہ کہوں گی کہ سیلف ریلائنس بہت ضروری ہے, کہ ہم اس بات کو دیکھیں کہ ہم کیا چیز ہماری افورڈیبلٹی ہے, نیسیسٹیز اور لگژریز کے درمیان کا فرق جو ہے وہ جاننا بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ہاں جو ایک چیز مجھے بہت تکلیف دیتی ہے یشوین, آج کل جو ایک رویہ آ گیا ہے کہ آپ کو لینگویج اتنی ڈیٹوریٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ ہماری ویلیوز ہیں. ہم جو ہے نا تعلیم حاصل نہ کریں, تربیت کو بھی ذہن میں رکھیں, ایسی زبان استعمال نہ کریں جو کہ ہمارے لیے خود بھی تہذیب کا باعث ہو اور باقی لوگوں کے لیے بھی تکلیف کا باعث ہو. اور دوسری بات یہ کہ وہی بات کہوں گی کہ دیکھیں, ہم تنقید کرتے ہیں, تنقید کریں, لیکن ایک دفعہ اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ کیا آپ اپنے کوئی اپنا جو آپ کی کنٹریبیوشن ہے وہ آپ نے کی, کیونکہ ہماری ہر ایک کی کنٹریبیوشن مل کے اوور آل ہمارے ملک کو بہتری کی طرف لے جا سکتی ہے. ہماری اپنی جو ذمہ داری ہے, اپنی جو اوبلیگیشنز ہیں, ہم میں سے ہر شخص اگر جج کر لینا کہ ہماری یہ اوبلیگیشنز ہیں اور ان کو پورا کر لیں, تو یہ بہت خوبصورت جو ہے, عید بھی خوبصورت ہوگی, آنے والا کل بھی خوبصورت ہوگا, اور ہمارا ملک بنیادی طور پر اپنی ایز اے پاکستانی اپنی ذمہ داریوں کو بھی پہچانیں. لوگوں پر پاس آن آپ سیکریفائس کرتے ہیں نا, تو کیوں نہ اپنی بری عادتوں کو, برائیوں کی اپنی نیگیٹیوٹی کو سیکریفائس کریں. اور ویسے بھی قربانی کا جو فلسفہ ہے وہ یہی ہے, خالی جانور قربان کرنے سے تو بات نہیں بنتی. بہت مزہ آیا مجھے آپ سبھی کے ساتھ, بہت اچھا لگا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می. سونیا تھینک یو سو مچ. نازیہ بہت شکریہ. شکریہ اتنی خوبصورت عید کا. نہیں آپ لوگوں نے ہماری عید خوبصورت کری. تھینک یو سو مچ. ویورز, میرے پاس مزید وقت ہوتا تو مجھے بہت مزہ آتا, میرا دل نہیں چاہ رہا پروگرام وائنڈ اپ کرنے کا, لیکن پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اور جیسے کہ آخر میں میرے سبھی مہمانوں نے کہا کہ بہت مشکل حالات میں اس وقت بہت سارے لوگ ہیں. اگر آپ اپنے ارد گرد بھی نظر ڈالیں تو آپ کے اپنے دوستوں میں, اپنی فیملی میں آپ کو ایسے لوگ ملیں گے. تو اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اگر کچھ شیئر کر سکتے ہیں ان کے ساتھ, ان کی زندگی کے اندر کسی قسم کی کوئی بہتری لا سکتے ہیں, تو وہ ضرور لے کے آئیے. پروگرام سے آج کے لیے بس یہی کچھ. یشوین جمال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.